Morning Jesus. Jesus. Praise the Lord. Good morning to all of you. خدا ان کی تعریف کرتے ہیں, خدا ان کا نام جلال پائے. ہمارا خداوند زندہ ہے. ہر روز صبح سویرے ہمیں وہ اپنا فضل بخشتا ہے کہ اس کے کلام کو لے کر, اس کے منہ کی باتوں کو لے کر ہم آپ تک پہنچ جاتے ہیں. تو آج بھی خدا ان کی تعریف ہو اس کے بڑے رحم کے لیے, بڑے کرم کے لیے, اس کی مہربانی کے لیے کہ میں آج آپ کے ساتھ ہوں. اور آج خدا ان کی تعریف کرتے ہیں کہ ہم بڑی خوبصورت باتیں خدا ان کے کلام مقدس میں سے سیکھنے والے ہیں. تو اس سے پہلے کہ ہم خدا ان کے کلام کی طرف چلیں, اپنے اس ٹیبل کی طرف چلیں جہاں پر ونڈرفل سا بریک فاسٹ ہمارا ویٹ کر رہا ہے, تو آئیے سب سے پہلے اپنے سروں کو جھکائیں گے اور خدا ان کی خادمہ کے ساتھ مل کر سب سے پہلے ہم دعا کریں گے, اور دعا کرنے کے بعد ایک خوبصورت سا سانگ سنیں گے, اور سانگ کے بعد ہم خدا ان کے کلام کو سنیں گے. آئیے اپنے سروں کو جھکاتے ہیں اور مل کر لشکروں کے خدا ان کو گڈ مارننگ کہتے ہیں. آئیے اپنے سر جھکائیں گے اور دعا کریں گے. تیرا شکر ہو پیارے خداوند, تیری تمجید ہو. تو جو تھا, تو جو ہے اور ہمیشہ رہنے والا ہے, تو جو الفا اومیگا ہے, تو جو ہمارے چھپنے کی جا ہے, تو جو ہماری اونچی چٹان ہے. تیرا شکر ہو آج کا دن ہماری زندگیوں میں لایا, گزشتہ رات ہمیں سلامت رکھا, اور آج کے دن کے لیے پیارے خداوند تیری تمام برکات کو اپنے تمام ویورز کے لیے مانگ لیتے ہیں. جو لوگ اس ٹائم پریس ٹی وی دیکھ رہے ہیں ان کے لیے, اور جو لوگ پیارے خداوند اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں, تمام لوگوں کے لیے تیرے نئے نئے راستوں کو مانگ لیتے ہیں, نئی صبح کو جس طرح تو آج ہماری زندگی میں لایا, ہر روز ایسی نئی صبحیں ان کے لیے مانگ لیتے ہیں. بے شک تو اس پر قادر ہے, مانگتے ہیں اور پا لیتے ہیں تیرے پیارے بیٹے یسوع ناصری کے نام سے. آمین, آمین, آمین. خدا ان کی تعریف کرتے اس بات کے لیے کہ ہر روز وہ ایسا ممکن کرتا ہے کہ ہم اس کے کلام کی باتوں کو سنتے ہیں اور خوب برکت پاتے ہیں, اچھے اچھے سانگ سنتے ہیں. تو آئیے ایک خوبصورت سا سانگ ہم مل کر سنیں گے اور یقیناً آپ برکت پائیں گے. میرا دل کا چاہ رہا ہے کہ وہ جو سانگ میری نے گایا ہے, سنا دو مجھ کو وہ پریم کہانی, آئیے وہ سانگ سنتے ہیں اور یقیناً ناظرین آپ برکت پائیں گے. اس میں بڑا خوبصورت سا وہ ٹچ دیا گیا ہے کہ ایک لڑکا جو ہے بانسری بھی بجا رہا ہے اور ہماری بیٹی سانگ کو گا رہی ہے. میں بتانا چاہتا ہوں یہ ہماری بیٹی ہے اور ہماری کوائر کی لیڈر بھی ہے. خدا ہم کی تعریف کرتے ہیں, خدا ہم نے خوبصورت اس کو آواز دی ہے. آئیے اس سانگ کو سنتے ہیں, سنا دو مجھ کو وہ پریم کہانی. آئیے سنیں گے اور اس کے بعد ہم خدا کا کلام بھی سنیں گے. Praise the Lord. مجھ کو وہ پریم کہانی,
जाने गवानी सुना दो मुझको वो प्रेम कहानी लॉर्ड मैं मान रखता हूं कि आपने खूब बरकत पाई है। कितना अच्छा लगा है, खुदा की बेटी ने खूबसूरत गाया और छोटे भाई ने उसको बांसुरी कितनी अच्छी बजाई है। और आप यकीन खुश होंगे इस कपल को देखकर, ये हस्बैंड वाइफ हैं जो भी गा रहे थे और खुदा ने बरकत दी हुई है। खुदा की तारीफ करते हैं इस बात के लिए। तो आइए, मेरे ख्याल में वक्त है कि हम मिलकर उस आसमानी रोटी को लें जो खुदा का कलाम है। हम खुदा के कलाम मुकद्दस में से तलावत करेंगे और खुदा के कलाम की बातों को सुनेंगे। मेरे सामने निकालिए यूहन्ना रसूल की महफिल लिखी गई अंजील, उसका पांचवां बाब और उसकी 24वीं आयत कलाम मुकद्दस में से पढ़ूंगा। जल्दी कीजिए, जरा अपनी बाइबल पकड़िए, बाइबल लिए बगैर इस प्रोग्राम को ना देखा करें। जितने लोग बाइबल पढ़ सकते हैं वो जरूर मेरे साथ अपनी बाइबल को पकड़ें। बाजी जरा जल्दी करो, अपनी बाइबल पकड़ो। बेटा आप भी जरा अपनी बाइबल लें और मेरे साथ खुदा के कलाम को खोलें। यूहन्ना रसूल की महफिल लिखी गई अंजील, उसका पांचवां बाब और उसकी 24वीं आयत कलाम मुकद्दस में से पढ़ेंगे। और फौजगे से कहूंगा कि प्लीज इस आयत को कलाम मुकद्दस में से पढ़िए। जी आप भी खोलिए प्लीज अपनी बाइबल को हमारे साथ। फिर बताना चाहता हूं, यूहन्ना रसूल की महफिल लिखी गई अंजील, उसका पांचवां बाब और उसकी 24वीं आयत कलाम मुकद्दस में से खुदा की खादिमा के साथ मिलकर तलावत करेंगे। यूहन्ना पांच पाप और उसके 24 वर्स। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो मेरा कलाम सुनता और मेरे भेजने वाले का यकीन करता है हमेशा की जिंदगी उसकी है, और उस पर सजा का हुक्म नहीं होता बल्कि वो मौत से निकलकर जिंदगी में दाखिल हो गया है। आमीन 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 आमीन। मैं तुमसे सच कहता हूँ जो मेरा कलाम सुनता और मेरे भेजने वाले का यकीन करता है हमेशा की जिंदगी उसकी है, और उस पर सजा का हुक्म नहीं होता बल्कि वो मौत से निकलकर जिंदगी में दाखिल हो गया है। मैं तुमसे सच कहता हूं जो मेरे भेजने वाले का यकीन करता है और मेरा कलाम भी सुनता है उस पर सजा का हुक्म नहीं होता। ये कौन कह रहा है? खुदा यीशु मसीह कह रहा है। ये खुदावन के मुँह की बातें हैं। खुदावन का कलाम हमें ये फरमा रहा है कि जो मेरे भेजने वाले का यकीन करता है और मेरा कलाम सुनता है। मैं आज खुदा के कलाम मुकद्दस में से उसके कलाम के तलक से बात करूंगा कि जो खुदा का कलाम सुनते हैं हमेशा की जिंदगी उनकी है। मुबारक है वो जो खुदा के कलाम को सुनता और उसके मुंह की बातों पर अमल करता है, और उस शख्स को मुबारक कहा गया है। कहा गया कि मुबारक है वो शख्स जो उसके फाटकों पर उसका इंतजार करता है, और उसका इंतजार करने वाले कौन है? जो खुदा का कलाम सुनते हैं। अभी खुदा की खादिमा ने जो आयत कलाम मुकद्दस में से पढ़ी है, यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, और इसमें हमें यह पैगाम दिया गया है कि मैं तुमसे सच कहता हूं जो मेरे भेजने वाले का यकीन करता है, यानी कि जो खुदा बाप का यकीन करता है कि उसने यीशु मसीह को दुनिया में भेजा है, और जो उसका कलाम भी सुनता है, और जो उसका कलाम भी सुनता है उस पर सजा का हुक्म नहीं है। याद रखें, जो खुदा उनका कलाम नहीं सुनते और जो यीशु मसीह पर ईमान नहीं लाते, जो यीशु मसीह के भेजने वाले का यकीन नहीं करते और जो भेजा गया है जो उस पर भी ईमान नहीं लाते, उन पर सजा का हुक्म है। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि वो हमेशा की जिंदगी को देख भी नहीं सकते, क्योंकि कलाम मुकद्दस में लिखा जिसके पास बेटा है उसके पास जिंदगी है, जिसके पास बेटा है उसके पास
زندگی ہے اور جس کے پاس زندگی ہے, اور میں اس زندگی کی بات کر رہا ہوں جو کہ ہمیشہ کی زندگی ہے, جو کہ ہمیں یسوع مسیح کو قبول کرنے کے وسیلہ سے ملتی ہے, جو اس کے کلام کو قبول کرنے کے وسیلہ سے ملتی ہے. اور جو بھی ایمان لے آتا ہے کہ یسوع مسیح نجات دہندہ ہے, یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے, یسوع مسیح اس دنیا میں میرے لیے اور آپ کے لیے آیا ہے, یسوع مسیح میرے لیے اور آپ کے لیے مارا گیا, یسوع مسیح نے میرے لیے اور آپ کے لیے دکھ بھی اٹھائے ہیں, یسوع مسیح مر گیا, مردوں میں سے زندہ ہوا اور آسمان پر گیا اور باپ کی دائمی طرف بیٹھا ہے, جو اس بات پر ایمان لاتے ہیں وہ ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہیں اور ان پر سزا کا حکم نہیں. یہی کلام مقدس میں سے بھی میں نے پڑھا ہے, جو میرے بھیجنے والے کا یقین کرتا ہے اور میرا کلام سنتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہے. اور جو یسوع مسیح کو قبول کر لیتے ہیں میرے عزیزو, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ان پر سزا کا حکم نہیں ہے. یہ باتیں کلام مقدس میں سے کی جا رہی ہیں, کلام مقدس کی باتیں سچائی کی باتیں ہیں, کلام مقدس کی باتیں جو ہیں یہ حقیقت ہیں, یہ حقیقت ہیں, یہ حق پر مبنی باتیں ہیں, یہ کوئی ایسے ہی اپنی طرف سے یہ باتیں نہیں کہہ رہے. کلام مقدس میں میں نے شروع میں بتایا کہ جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس زندگی ہے, اور جس کے پاس زندگی ہے اس کو موت چھو بھی نہیں سکتی, اور یہ ہمیشہ کی زندگی کی بات کی جا رہی ہے. جس کے پاس یسوع مسیح ہے اس کو موت چھو بھی نہیں سکتی. اور یہ کون سی موت کی بات کی جا رہی ہے؟ کچھ لوگ جو جہنم کی آگ میں چلے جائیں گے, کچھ لوگ جو اس جگہ پر جائیں گے, جگہ شیطان کے لوگوں کے لیے اور اس کے چیلوں کے لیے تیار کی گئی ہے, اس جگہ پر چلے جائیں گے. دیکھیں وہاں پر موت مانگے انہیں موت بھی نہیں ملے گی, ہمیشہ دانتوں کا پیسنا ہوگا, رونا اور دانتوں کا پیسنا ہوگا. وہاں پر تاریکی ہوگی, وہاں پر پریشانی ہے, وہاں پر چیخو پکار ہے, وہاں پر سکون نہیں ہے, وہاں پر لوگ ایک دوسرے سے آوازار ہیں, پریشان ہیں. لیکن ایک دوسری جگہ جہاں پر ہمیشہ کی زندگی کی باتیں کی جاتی ہیں, جہاں پر خوشیاں ہیں, جہاں پر شادمانی ہے, جہاں پر راگ ہیں, جہاں پر گیت ہیں, جہاں پر دودھ اور شہد کی ندیاں بہتی ہے, جہاں پر لوگ شادمانی کے اندر رہتے ہیں, جہاں پر لوگ خوشی مناتے ہیں, میں اس جگہ کی بات کر رہا ہوں. اور وہ جگہ کون سی ہے؟ ہمیشہ کی زندگی والی جگہ ہے, ہمیشہ کی زندگی والی جگہ. اور وہ جگہ کون سی ہے؟ وہ جگہ جس کے لیے یسوع مسیح نے کہا تمہارا دل نہ گھبرائے, میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں. پھر اس نے کہا تمہارا دل نہ گھبرائے, میں جاتا ہوں جا کر تمہارے لیے جا کر جگہ تیار کروں. جن کے پاس ان کے لیے وہ جگہ ہے جو جگہ یسوع مسیح نے تیار کی ہے, اور ان پر کلام مقدس میں جس طرح بھی پڑھا گیا ہے, میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جو میرا کلام سنتا اور میرے بھیجنے والے کا یقین کرتا ہے ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے اور اس پر سزا کا حکم نہیں ہے. لوگ ہمیشہ کی زندگی کی باتوں کو سنتے تو ہیں, کلام مقدس کو وہ پڑھتے بھی ہیں, وہ سنتے بھی ہیں, مختلف خادمین سے کلام سنتے بھی ہیں, ہمیشہ کی زندگی کے تعلق سے کلام سنتے بھی ہیں, باتوں کو سنتے بھی ہیں, لیکن حقیقت میں وہ ہمیشہ کی زندگی سے دور ہیں. حقیقت میں وہ ہمیشہ کی زندگی سے دور ہیں. وہ سنتے ہیں لیکن عملی طور پر اس پر وہ عمل نہیں کرتے. حقیقت میں آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ ہاں جی, میں کہنا چاہ رہی ہوں کہ جس طرح وہ بائبل مقدس میں بیج کی مثال دی گئی ہے کہ کچھ بیج جو ہے وہ راہ کے کنارے گرا, کچھ بیج جو ہے زمین پہ گرا, ہموار زمین پر گرا, اور کچھ ایسا ہوا کہ جسے دبا لیا جڑی بوٹیوں نے. تو یہ اسی طرح لوگوں پہ یہ کلام ہوتا ہے. میں سمجھ سکتا ہوں, یہ آپ کی بڑی خوبصورت اگزامپل اقوام مقدس میں سے دی ہے کہ کچھ بیج ایسا ہوتا ہے جو راہ کے کنارے گرتا ہے, کچھ بیج ایسی زمین پہ کہ جہاں پر اس کو اگتا ہے لیکن اس کو گہری مٹی نہ ملنے سے اس کی جڑ جو ہے وہ گہری نہیں جاتی, وہ جلد ختم ہو جاتا ہے. کچھ جھاڑیاں اس کو بھر کر اس کو دبا لیتی ہیں. ابھی ہم بات کر رہے ہیں ہمیشہ کی زندگی کے تعلق سے, جس طرح میں نے بات کی ہے, خادمین سے کلام سنا جاتا ہے, ٹی وی چینل کے وسیلہ سے کلام سنا جاتا ہے, انٹرنیٹ کے وسیلہ سے کلام سنا جاتا ہے, ریڈیو کے وسیلہ سے کلام سنا جاتا ہے, اور مختلف طریقہ کار ہے, آڈیو بائبلز ابھی دی جاتی ہیں ان کے وسیلہ سے کلام سنا جاتا ہے, میکرو ایس ڈی کارڈ جو ہوتے ہیں وہ دیے جاتے ہیں, موبائلس کے اندر بائبلز جو ہے وہ انسٹال کی جاتی ہیں. لوگ سنتے ہیں, لوگ گاتے ہیں, لوگ خدا کے کلام کو پڑھتے بھی ہیں, لیکن حقیقت میں ان کی زندگی جو ہے وہ ہمیشہ کی زندگی والی باتیں ہمیشہ کی زندگی سے بہت دور رہ جاتی ہیں. صرف وقتی اثر رکھتی ہیں, وقتی طور پر جس ٹائم سنتے ہیں اس ٹائم بہت متاثر ہوتے ہیں,
لیکن پھر بھول جاتے ہیں یہ بڑی خوبصورت باتیں ہیں خدا کی خادمہ نے کی ہیں، دیکھو پھر بھول جاتے ہیں۔ میں آج آپ کو سب سویرے انکرج کرنا چاہتا ہوں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جتنے بھی یسوع مسیح کا یقین کرتے ہیں، ہاں ہم یقین کرتے ہیں، کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ شیاطین بھی اس بات پر ایمان رکھتے ہیں، وہ بھی یقین کرتے ہیں، لیکن ان میں اور ہم میں بہت فرق ہے۔ بہت سارے لوگ اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ ہاں ہم یسوع مسیح کو جانتے ہیں، بدروہیں بھی کہتی ہیں ہم یسوع مسیح کو جانتے ہیں، شیطان بھی کہتا ہم یسوع مسیح کو جانتے ہیں، لیکن میری بہنوں، میرے بھائیوں، میرے بچوں، خدا ان کے لوگوں، ان میں اور ہم میں بہت فرق ہے۔ ہم یسوع مسیح کی کلیسیا ہیں، پریز دی لارڈ، اور کلیسیا کا مطلب ہے چنے ہوئے لوگ، پریز دی لارڈ۔ بڑی خوبصورت بات، ہم چنے ہوئے ہیں۔ چنے کیسے گئے ہیں؟ ہم یسوع مسیح کے خون سے خریدے گئے ہیں، ہم یسوع مسیح کے خون سے خریدے گئے ہیں۔ اور جو چیز کوئی شخص خرید لے اور اس کی قیمت بھی کوئی ڈفرنٹ ہو، پیسہ بھی نہ ہو، سونا بھی نہ ہو، چاندی بھی نہ ہو، ڈائمنڈ بھی نہ ہو، ان ساری چیزوں سے ہٹ کے اس کی قیمت دی جائے، جس طرح یسوع مسیح نے اپنے لہو کی قیمت دے کر ہمیں خریدا، ہم کتنے پریشیس ہیں، ہم کتنے قیمتی ہیں، ہماری کیا ویلیو ہے۔ یاد رکھے اس بات کو کہ اگر ہم حقیقت میں یسوع مسیح پر ایمان لے آئیں، اگر ہم حقیقت میں یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیں، اگر یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں لے لیں، تو یہ سچائی جو ہے وہ آج آپ کی زندگی میں پوری ہو جائے گی کہ ہم پر سزا کا حکم نہیں ہوگا اور ہمیں ہمیشہ کی زندگی بھی مل جائے گی۔ اگر آپ ہمیشہ کی زندگی لینا چاہتے ہیں تو آج صبح سویرے آپ کے لیے یہ پیغام ہے، آج صبح سویرے آپ کے لیے یہ میسج ہے کہ آپ یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیجئے، آپ یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں لے لیجئے، کیونکہ یسوع مسیح ہی وہ دروازہ ہے، واحد دروازہ یسوع مسیح ہے جس میں سے گزر کر آپ کو ہمیشہ کی زندگی تک جانا ہے، یسوع مسیح وہ راستہ ہے جس پر چل کے آپ کو ہمیشہ کی زندگی تک پہنچنا ہے۔ یسوع مسیح نے واضح طور پر کہا کہ کوئی میرے بغیر باپ کے پاس نہیں جا سکتا۔ یسوع مسیح نے اور کیا کہا؟ یہ راستہ سکڑا تو ہے لیکن ہمیشہ کی زندگی اسی سے ملتی ہے۔ پریز دی لارڈ، یسوع مسیح نے کہا کہ یہ راستہ تنگ ہے، یہ دروازہ تنگ ہے، لیکن ہمیشہ کی زندگی اسی دروازے میں سے گزر کر ملے گی۔ پھر یسوع مسیح اور بھی ایک بات بڑی خوبصورت کہتے ہیں کہ کوئی بھی مجھے قبول کیے بغیر، کوئی میرے بغیر آسمانی بادشاہی کو دیکھ سکتا ہی نہیں ہے، اور جس نے آسمانی بادشاہی میں نہیں جانا اس نے ہمیشہ کی زندگی نہیں پانی۔ جس کے پاس زندگی کا وہ سٹیمپ ہوگی ہمیشہ کی زندگی کو، وہی اس جگہ کو دیکھے گا، وہی اس جگہ پر جائے گا، وہی ہمیشہ کی زندگی جو ہے اس جگہ پر داخل ہوگا، ہمیشہ کی زندگی اس کو ملے گی۔ اگر آپ ہمیشہ کی زندگی لینا چاہتے ہیں تو پھر خدا کے کلام کو اپنی زندگی میں لیجئے، کیونکہ وہی راستہ ہے، وہی ذریعہ ہے، وہی جگہ ہے جو آپ کو اس مقام تک پہنچا سکتی ہے۔ اور وہ کون ہے؟ یسوع مسیح ہے۔ جو یسوع مسیح کو قبول کرتا ہے، اس کے بھیجنے والے کو قبول کرتا ہے، اس پر سزا کا حکم نہیں ہے، اس پر سزا کا حکم نہیں ہے۔ تو اس لیے میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم پر سزا کا حکم نہیں ہے، کیونکہ آپ یسوع مسیح کے خون خریدے گئے ہیں، آپ یسوع کے لہو سے خریدے گئے ہیں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آج تک آپ نے اپنا وقت ضائع کر دیا، یسوع سے دور رہ کر وقت ضائع کیا ہے، تو میری بہنوں بھائیوں، آج صبح سویرے پہلا کام یہ کیجئے، میرے ساتھ آج مل کر اپنی زندگی میں یسوع مسیح کو دعوت دیجئے، اپنی زندگی میں یسوع مسیح کو کہیے کہ میں نے وقت ضائع کر دیا، میں نے ٹائم تیرے بغیر گزارا، اتنا ٹائم میں نے تیرے بغیر ہی گزار دیا، ہاں خدا میں اپنا دل کا دروازہ کھولتی ہوں، میں اپنے دل کا دروازہ کھولتا ہوں، خدا میں اپنی زندگی تجھے دیتا ہوں، میری زندگی کا مالک تو بن جا۔ اور آج کے بعد میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، جو دن بھی آپ کی زندگی میں آئے گا، ایک نیا دن ہوگا، ایک فتح کا دن ہوگا، سرفرازی کا دن ہوگا، بلیسنگز کا دن ہوگا، ترقی کا دن ہوگا، سرفرازی کا دن ہوگا، خوشیوں کا دن ہوگا، شادمانی کا دن ہوگا، ہر لمحہ ہر پل آپ کے ہونٹوں پر خوشی کے نغمات ہوں گے، آپ گیت گاتے ہوئے حمد کرتے ہوئے دکھائی دیں گے، آپ کی آنکھوں میں آنسو نہیں ہوں گے، کیونکہ کلام میں لکھا وہ تیری آنکھ کے سارے آنسو پونچھ دے گا۔ وقت کافی ہو چکا، وقت بہت گزرتا جا رہا سپیڈ کے ساتھ، ابھی وقت ہے کہ میں بچوں کے لیے دعا کروں۔ بچوں جلدی سے اکٹھے ہو جاؤ، اس سے پہلے کہ آپ اپنے سکول کے لیے نکلیں، بھائی اپنی جاب کے لیے جائیں، بزنس کے لیے جائیں، اور بیٹے بیٹیاں جو کالج کے لیے ریڈی ہو رہے ہیں وہ بھی ریڈی ہو جائیں، کیونکہ مجھے پتا ہے بچوں کے بعد ابھی ان کا بھی ٹائم ہوگا، وہ بھی اپنے وقت پر 8-9-10 بجے جب بھی ان کے پاس ٹائم ہوگا اپنے کالج کے لیے نکل جائیں گے، یونیورسٹی کے لیے نکل جائیں گے۔ لیکن ابھی ایک ساتھ میں آپ لوگوں کے لیے دعا کر کے میں بھی جانا چاہتا ہوں، کیونکہ میرے آفس کا وقت بھی ہو چکا ہے، میں نے اپنے اسٹوڈیو
में भी पहुंचना है और वहां पर भी टाइम है, लेकिन मैं जाने से पहले आप लोगों के लिए बरकत की दुआ करना चाहता हूं, आपको रुखसत करना चाहता हूं। आइए बच्चे रेडी हो जाएं। प्लीज बहनों अपने बच्चों पर मेरे साथ मिलकर हाथ रखो, हमारे हाथ भी आपकी तरफ भरे हुए हैं, हम मिलकर इन बच्चों को बरकत देकर रुखसत करना चाहते हैं। आइए मिलकर दुआ करेंगे। हालेलुया, खुदा बाप तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम से हम तेरे खादम मिलकर खुदा, मैं तेरी खादमा के साथ मिलकर ए खुदा मुत्तफिक होता हूं और ए खुदा पाक खुदा इन प्यारे बच्चों को यीशु मसीह के नाम से बरकत देता हूं। खुदा उन मैं अपने हाथों को इनकी तरफ बढ़ाता हूं और तेरी मिन्नत करता हूं खुदा इन बच्चों पर, खुदा उन तेरे कर्म की नगाह रहे, खुदा उन इन्हें तरक्की और सरफराजी मिले, ये तुझ में तरक्की करें खुदा, ये दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की करे खुदा। जब ये घर से निकलते हैं खुदा इनकी हिफाजत कर है खुदा हर तरह के हादसे से, हर तरह के एक्सीडेंट से, हर तरह के शैतान के मंसूबों से, हर तरह के खुदा उसके गंदे मंसूबों से इन्हें महफूज रखना खुदा। खुदा पाक खुदा ये बर्रे के लहू में महफूज रहे, इन बच्चों की हिफाजत कर, ये अपने स्कूल में जाते हैं खुदा इनकी वहां पर हिफाजत कर। खुदा पाक खुदा इनके दिल दिमाग जहन को रोशन कर दे खुदा, रूह कुद्दस की कुदरत के वसीला से रोशन हो जाए खुदा, इनके पढ़ने में खुदा इनकी मदद कर, इनके जहनों को खोल दे, इनके स्कूल के लिए, इनके टीचर्स के लिए तुझसे बरकत की दुआ करते हैं। हाँ खुदा खुदा जितने भाई जितने बेटे बेटियां कॉलेज के लिए खुदा जाने को हैं खुदा, जब भी वो निकले 8 बजे 9 बजे 10 बजे जब भी वो अपने घर से निकले, यूनिवर्सिटी के लिए जब भी घर से निकले खुदा पाक खुदा उनकी भी हिफाजत करना खुदा। ये तेरे लोग हैं, तेरे नाम से कहलाते हैं, तुझ पर ईमान रखते हैं खुदा, ये तरक्की पाए, ये सरफराजी पाए, ये बरकत पाए खुदा, ये बरकत पाए खुदा, ये बरकत पाए खुदा, खुदा काम की खुदा मंजर खुदा इनके करीब हो खुदा, यीशु मसीह के नाम से बरकत के दरवाजे इनके लिए खुले। हाँ खुदा जो भाई जॉब के लिए बिजनेस के लिए निकलने को हैं, हाँ खुदा पाक खुदा मैं तेरा खादम तेरी खादमा के साथ मिलकर जाने से पहले आज इनके हाथों को बरकत देता हूं खुदा, बाप बेटे रूह कुद्दस के नाम से बरकत देता हूं, इनके हाथों को ब्लेस करता हूं, जिस काम में ये हाथ डाले खुदा उस काम में बरकत आ जाए, जिस चीज को हाथ खुदावंद उस चीज को बरकत ठहराना खुदा, इनको रुपए पैसे की बरकत दे, इनके बिजनेस को तरक्की दे, इनके बिजनेस को सरफराजी दे खुदा, खुदा पाक खुदा ये तरक्की पाए, ये सरफराजी पाए, इनकी जॉब खुदावंद यीशु मसीह के नाम से और खुदा बरकत हो जाए, इनकी जॉब पॉइंट को बरकत देते हैं, इनके ऑफिस को बरकत देते हैं खुदावंद, ये तरक्की पाए, ये सरफराजी पाए और मसीह का नाम इनकी जिंदगियों से जलाल पाए यीशु मसीह के नाम से। आमीन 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 आमीन। बच्चों अभी आप स्कूल जाइए, खुदा आपके साथ हो, खुदा आपकी हिफाजत करे। जाने से पहले मैं और आपकी आंटी अभी आपको बोलना चाहते हैं बाय बाय, खुदा आपके साथ हो, खुदा आपकी हिफाजत करे। ध्यान से जाइएगा, बड़े ध्यान से रोड क्रॉस कीजिए और खुदा आपके साथ हो। वापसी भी जब आए बड़े ध्यान से रोड क्रॉस कीजिए और बड़े ही ध्यान से पढ़ लिख कर यीशु मसीह के नाम को सरबुलंद कीजिए। ध्यान से जाइए, खुदा आपकी हिफाजत करे। और भाइयों आप भी जब बिजनेस के लिए जाने वाले हैं, मैं दिल से आपको बरकत की दुआ देता हूँ। जो जॉब पर जाना चाहते हैं, मेरी दिल से दुआएं आप लोगों के साथ हैं। खुदा आपको तरक्की दे, खुदा आपको सरफराजी दे, खुदा आपके हाथ की कमाई में बरकत दे दे। आप जिस काम में हाथ डालें वो काम बरकत हो जाए, आप जिस चीज को हाथ लगाएं उस चीज में खुदा पाक खुदा चीज को बरकत दे दे। आपको लोग जाने कि आप यीशु मसीह के मानने वाले हैं, आपकी जॉब पर लोग जाने कि आप यीशु से प्यार करने वाले हैं। जाइए लश्करों का खुदावंद आपके आगे चले और आपके लिए नए रास्ते खुलते चले जाएं। खुदावंद आपके साथ हो। गॉड ब्लेस यू ब्रदर, गॉड ब्लेस यू मेरी बहन, गॉड ब्लेस यू मेरे बच्चों, खुदावंद आपके साथ हो। वेट कीजिए बहनें, मैं समझ रहा हूं कि आप सभी सोच रही होंगी कि पारी साहब ने सबके लिए दुआ कर दिया लेकिन हम भी अभी पीछे बाकी हैं। मैं आप लोगों के साथ हूं, मेरा जीवन साथी आप लोगों के साथ है। मुझे पता है मेरी बहनें वेट कर रही हैं, मेरे बच्चे भी घर में रहने वाले वेट कर रहे हैं, हमारे बुजुर्ग वेट कर रहे हैं। हम आपके लिए भी दुआ करेंगे और अभी एक खास दुआ खुदा की खादमा आप लोगों के लिए करेगी। जितनी बहनें जितने भाई जितने बच्चे जितने बुजुर्ग जितनी हमारी बुजुर्ग माएँ घर में रहती हैं, अगर आप बीमार हैं तो भी, अगर आपके पास जॉब नहीं है तो भी, अगर आप घर में रहकर घर के काम में सारा दिन मसरूफ रहती हैं तो भी, आप सारा दिन प्रेस टीवी देखते हैं, सारा दिन खुदा उनकी प्रस्तुति सुनते रहते हैं, आप कलाम सुनते रहते हैं, आपको बरकत देना चाहते हैं ताकि खुदा आपको आपके घर में ही बरकत दे और आपका आसमा आप लोगों के लिए खुदे, आप तरक्की और सरफराजी पाए। आए खुदा की खादमा के साथ मिलकर दुआ करेंगे। तेरा शुक्र हो प्यारे खुदावंद, तूने हमें अपना जिंदा कलाम बख्शा।
تیرے کلام میں لکھا ہے کہ خداوند میں مسرور رہ اور وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا. میں چاہتی ہوں پیارے خداوند کہ ہم تمام لوگوں کا یہی ایمان ہو پیارے خداوند کہ تو ہماری دعائیں سنتا ہے اور قبول کرتا ہے. بے شک جو تجھ سے دعا سچائی سے مانگتے ہیں تو ان کی دعاؤں کو سنتا ہے. تیرے کلام میں یہ بھی لکھا ہے کہ جو آنسوں کے ساتھ بوتے ہیں وہ خوشی کے ساتھ کاٹیں گے. آج کے بعد وہ کبھی مایوس نہ ہو بلکہ وہ مسرور رہ کر ہمیشہ تیرا شکر کریں اور صبر سے تیری راہ دیکھیں, کیونکہ تو صبر کرنے والوں کو عزیز رکھتا ہے, شکر کرنے والوں کو عزیز رکھتا ہے. اور ان تمام لوگوں کو جو پریس ٹی وی دیکھ رہے ہیں اور جتنے لوگ اس وقت سو رہے ہیں انہیں بھی خداوند فضل بخشے کہ وہ بھی ہمارے ساتھ شامل ہوں اور اپنی اپنی برکات کو ریسیو کریں. مانگتے ہیں اور پا لیتے ہیں تیرے پیارے بیٹے یسوع ناصری کے نام سے, آمین. آمین, آمین, آمین. ابھی ایک دعا اور باقی ہے جو خدا نے میرے دل میں ڈالا ہے, وہ بھائی وہ بہنیں وہ نوجوان جو بے روزگار ہیں. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میرے پاس بہت سے لیٹرز پہنچ رہے ہیں, لوگ پریس ٹی وی کے نام سے مجھے لیٹر لکھ رہے ہیں پورے پاکستان سے, بلکہ کل تو ہمیں دو لیٹر آؤٹ آف کنٹری سے بھی ریسیو ہوئے ہیں. میں کوشش کروں گا کہ میں انہیں لاؤں اور ان لیٹرز کو ہم پروگرامز میں شامل بھی کیا کریں. اور اس لیٹر میں بتا رہے تھے کہ ہم جب سے پریس ٹی وی دیکھ رہے ہیں خداوند نے ہمارے گھر میں معجزات کرنے شروع کر دیے ہیں, خداوند نے ہماری زندگی میں معجزات کرنے شروع کر دیے. جب آپ ٹی وی پہ دعا کرتے ہیں تو خداوند اس طرح فیل ہم کرتے ہیں کہ خداوند ہمارے گھر میں اتر آیا ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں پیارے بھائیوں پیاری بہنوں خداوند کے لوگوں, کلام میں لکھا ہے کہ وہ اپنے مانگنے والوں کے بالکل قریب ہے. کلام میں لکھا ہے تو مجھے پکارے گا اور میں تجھے جواب دوں گا. اگر آپ بھی اس کو پکاریں گے خداوند آپ کو بھی جواب دے گا. جو لیٹر میں لکھنا چاہتے ہیں میں آپ کو سمپل سا پتہ بتانا چاہتا ہوں, اس کو لے لیجیے. ٹاپ پہ لکھیے پاسٹر شہزاد, نیچے لکھیں پریس ٹی وی, مریم نشاد کلونی, آرے بازار, لاہور کینٹ. سمپل, میں کل بھی اس کو رپیٹ کروں گا. آپ لیٹر لکھیے, آپ لیٹر میں آپ اپنی پوری جو حقیقت ہے آپ کی ساری اس کو لکھ کے ہمیں بھیج سکتے ہیں اور وہ لیٹر آپ ہمیں بھیجیں. میں کوشش کروں گا کہ ان لیٹرز کو اس پروگرام میں شامل کیا جائے. اور ساتھ میں اس پروگرام میں میں چاہوں گا کہ آپ اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں, میں پورا ایڈریس اپنا جو ہے اس کو اسکرین پر چلا دوں گا. آپ اسکرین پر ایڈریس لکھ نوٹ کر کے آپ ہمیں خط لکھ سکتے ہیں, لیٹر بھیج سکتے ہیں اور ہم ان لیٹرز کو پراپر اس پروگرام میں شامل بھی کریں گے اور انہیں پڑھیں گے بھی اور آپ کے لیے دعا بھی کریں گے. آپ کا لیٹر جو ہے اس کو شامل کیا جائے گا اس پروگرام میں اور آپ کے لیے دعا بھی کی جائے گی. اور کچھ لوگ لیٹرز کے اندر اپنی دہائی کی بھی ڈال کے بھیج رہے ہیں, لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس طرح نہ کیجئے. لیٹرز کے اندر آپ اپنی دہائی کی یا پیسے نہ ڈال کے بھیجیں. اگر آپ اپنی دہائی کی دینا چاہتے ہیں, چرچ بلڈنگ جو بھی تعمیر ہو رہا ہے, چرچ کی تعمیر جو بھی جاری ہے, آپ ٹی وی پہ دیکھتے بھی ہیں, ہمیں آپ کی مدد چاہیے, مدد کی ضرورت بھی ہے. آپ اپنی دہشت کی جو ہے اپنا ہدیہ جو ہے کچھ بھی آپ دینا چاہتے ہیں, جیسے بھی آپ سپورٹ کرنا چاہتے ہیں, آپ چرچ بلڈنگ کے لیے ضرور ہماری مدد کیجیے. کیونکہ ابھی ہمارے پاس چرچ بلڈنگ نہیں ہے, ہم تو ایک بڑی گلی کے اندر سارے پروگرام کر رہے ہیں, عبادات کر رہے ہیں, ہمیں چرچ کی ضرورت ہے. جس طرح بارش ہوتی ہے, طوفان آندیاں آتی ہیں, میں نہیں چاہتا کہ لوگ عبادت سے یا خدا سے دور رہے. ہم چرچ کی تعمیر کر رہے ہیں, ہمیں آپ کی مدد چاہیے, آپ کی مدد کی ضرورت ہے. ٹی وی اسکرین پر آپ چرچ بلڈنگ کو دیکھ بھی سکتے ہیں. آپ اپنے ہدیہ جات لے کر اتوار کی صبح 10 بجے آپ ہمارے پاس آ سکتے ہیں, لیکن آ کے اپنے ہدیہ جو ہے جب وہاں پر میں ہوتا ہوں چرچ میں تھیلی میں ڈالیں, یا جب میں ہدیہ کلیکٹ کرتا ہوں آپ مجھے دے سکتے ہیں. جمعے کی شام بھی آپ آ سکتے ہیں, جمعے کی شام 4 بجے, اتوار کی صبح 10 بجے, آپ ان دونوں ڈیز کے اندر آ سکتے ہیں. آپ خود آ کر مجھے ملیے, دعا بھی کروائیے اور آپ اپنا ہدیہ بھی دے سکتے ہیں. لیکن ابھی ایک دعا بے روزگاروں کے لیے میں کرنا چاہتا ہوں, جو بے روزگار رہ گئے ہیں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. آئیے میرے ساتھ خدا کی پاک حضوری میں جھک جائیے. خدا لشکروں کے خدا, تیرے بیٹے یسوع مسیح کے نام سے آج اپنے تمام عزیزوں کے لیے خدا ان جو بے روزگاری کے اندر ہیں, جو پریشانی کے اندر ہیں خدا ان, جو خدا ان سالہ سال سے خدا ان پاک خدا تیرا انتظار کر رہے ہیں, یسوع مسیح کے نام سے ان کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں. خدا ان خدا ان کے لیے برکت کے دروازے کھلیں, انہیں ترقی ملے, انہیں سرفرازی ملے خدا ان خدا, نئے دروازے ان کے لیے کھل جائے خدا ان پاک خدا, انہیں اچھی جاب ملے, ان کو اچھا بزنس ملے خدا ان, تاکہ ان کی پریشانی جائے خدا ان پاک خدا, اور خدا ان تیری برکتیں آسمان سے ان کے لیے برسیں, انہیں بلیس کر مسیح خداوند یسوع کے نام سے, آمین, آمین, آمین. تو خداوند آپ سب کے ساتھ ہو. آپ ہمارے ساتھ اس پروگرام کو دیکھتے رہیے ہر روز کتنے بجے, صبح 6 بجے, اس کے بعد پھر ہم کتنے بجے آتے ہیں, 7 بجے.
तो ये दोनों टाइम हमने आपके लिए डिसाइड किए हैं, सुबह 6 बजे और फिर 7 बजे। अगर आप 6 बजे उठ जाते हैं, अगर कोई फैमिली में सोया रहता है तो उसको भी उठाया करें, जगाया करें उसको भी, ताकि वो भी हमारे साथ मिलकर लश्करों के खुदा के नाम को सरबुलंद करे। खुदा आप सबके साथ हो, हर रोज हम आप तक पहुंचते हैं और मैं मानता हूं कि आप बरकत पा रहे हैं। जरूर हमें लिखें, मैसेजेस भेजें, हम उनको भी प्रिंट आउट लेकर शामिल कर सकते हैं, लेकिन ज्यादा बेहतर है अगर आप हमें एप्लीकेशन लिखकर भेजें, लेटर लिखकर भेजें, तो वो ज्यादा हमारे लिए बाबरकत होगा। खुदा आप सबके साथ हो, कल फिर मिलेंगे। खुदा आपके साथ हो, देखते रहिए प्रेस टीवी और हमारे साथ रहिए एवरी डे, हर रोज सुबह सवेरे गुड मॉर्निंग जीसस शो अंदर, और हमारे साथ मिलकर बोलें, आइए बोलेंगे गुड मॉर्निंग जीसस। खुदा आप सबके साथ हो, गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस प्रेज टीवी, गॉड ब्लेस पाकिस्तान, आमेन।